کہ زندہ رسول کی بارگاہ میں ہر شخص اپنی موجودگی کا احساس دلاتے ہوئے ذرا مل کر محبت سے پڑھ لے محمد ہمارے بڑی شان والے جو آقا مانے وہ رحمان والے جو ولیوں کو نہ مانے وہ شیطان والے اب لگاتے ہیں نارا سکرن کے سنی ایمان والے دونوں ہاتھ لے محبت سے پڑھتی ہے محبت ہمارے محبت خدا محمد محبوب خدا سید و سرور کے برابر ارے لاؤ تو کوئی میرے پیغمبر کے برابر بڑی شان لاؤ تو کوئی میرے پیغمبر کے برابر ارے لاکھوں ہر زمانے میں سکندر کے برابر کوئی آقا تیرے نوکر کے برابر کیسا میرے خالق نے ارباتار بنایا ہاتھ اٹھا کے ہاتھ اٹھا کے مدینہ کے لیے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ ایسا تجھے خالق نے ترخا دار بنایا ایسا تجھے خالق نے ترخا دار بنایا یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا اور قانون بنائے گئے قانون بنائے گئے سرکار کی خاطر قانون کی خاطر تمہیں سرکار بنایا ماشاء اللہ بہت شکریہ سارے بھائی بھائی اللہ اپنی عزتوں میں مزید برکتیں عطا فرمائے سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ حضور تاجدار کائنات تمام الانبیاء علیہ السلام کے ذکر کی محفل میں بین الاقوامی شرف یافتہ ملک پاکستان کے نام پر صدا تھا کہ جنہیں اس بات پر ناز ہے اور پوری دنیا میں الحمدللہ قادری نسبت کے حوالے سے پہچانے جاتے ہیں جو جو قادری ہے غوث العالم دستگیر دونوں ہاتھ بلند کر کے شیر سنیے جس کو ناز ہو اپنی نسبت پر وہ دونوں ہاتھ بلند کر کے کہے سبحان اللہ کہ میں قادری ہوں میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا کہ دامن ہے میرے ہاتھ میں پیران پیر کا دامن ہے میرے ہاتھ میں پیرانے پیر کا قادری نسبت کے خاطر